ناظرین، سارا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں شکریہ. آئیے دیکھتے ہیں آج کی. ٹاسک فورس ساؤتھ زون ٹیم نے آج ایک نوٹیریس گینگ کو پکڑا جس میں 8 افراد شامل تھے، جس کا لیڈر شیخ عبید تھا. اس گینگ کے 12 کیسز ریکوری ہوئے. اس گینگ کے پاس سے 9 لاکھ روپے کے پراپرٹی پیپرز برآمد ہوئے. آئیے یہ خبر دیکھتے ہیں رپورٹر شیخ مومن کے ساتھ. آج حیدرآباد سٹی پولیس ٹاسک فورس کے طرف سے 3 نوٹیریس گینگ اور اس کے ٹوٹل 8 آفینڈرز 8 کرمینلز کو اریسٹ کیا گیا، اور اس اریسٹ کرنے کے بعد ٹوٹل 12 کیسز میں ڈیٹیکشن ہوا اور پراپرٹی ورتھ 9 لاکھ روپیز کا ڈیٹیکشن ہوا ہے، ریکوری ہوا. یہ ٹوٹل کیسز حیدرآباد اور راجکونڈا، یہ تینوں کمشنریٹ کے ہیں. اور اس میں جو گینگ لیڈر ہے وہ ہے شیخ عبید سن آف شیخ اعظم، ایج 30 ایئرس، جو آٹو ڈرائیور کا کام کرتا ہے اور کالا پتھر کا رہنے والا ہے. یہ ایک پرانا راؤڈی شیٹر ہے کالا پتھر پولیس اسٹیشن لمٹ کا. دوسرا جو آفینڈر ہے وہ ہے عبد الطیف خان ایلیس سلمان، جو رین بازار کا رہنے والا ہے. اور یہ لوگ سب حسینی عالم، میر پیٹ، نارسنگی، کنچن باغ، یہ سب پولیس اسٹیشن میں ان کا کیسز ہے. بریف ہسٹری، شیخ عبید ایک نوٹوریس راؤڈی شیٹر ہے کالا پتھر کا، اور ریسنٹلی ایک کنوکشن پیریئر ختم کرنے کے بعد یہ باہر آیا ایک رابری کیس میں. اس کے اوپر ٹوٹل 34 کیسز ہے فرام دا ایئر 2008، جس میں کہ 3 کمیونل کیسز بھی ہیں. اس کے پہلے یہ 2 بار پریونٹیو ڈیٹینشن ایکٹ پی ڈی ایکٹ میں یہ حیدرآباد میں جیل میں بھی گیا تھا. اور ایک نوٹوریس ہاؤس بریکنگ آفینڈر ہے منتری شنکر، اس کا یہ بہت کلوز ایسوسیٹ ہے.